السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین میں بارگاہ کا متولی سجادہ حضرت صدی انبر شاہ بابا رحمت اللہ علیہ میرا نام صدی وسیع احمد اور صدی شکیل احمد آج حضرت کے اس عرس کے موقع پر ہم سب یہاں جمع ہیں جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی بڑے عظیم و شان پیمانے پر یہ عرس منایا جا رہا ہے جو کہ 474 سال عرس مبارک حضرت صدی انبر شاہ بابا قبلہ رحمت اللہ علیہ کا امبر پیڑ بمقام پر منعقد کیا گیا ہے اور جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں آج پہلی محفل نعتیہ محفل اور غسل شریف کا دن ہے اور دوسرے دن سندل مالی اور محفل سماع کا اہتمام کیا جاتا ہے تیسرے دن جشن چراغاں اور نظران عقیدت عام طور لوگ جو ہے بستیوں سے جو بچے نظران عقیدت کے طور پر چادریں وغیرہ پیش کیے جاتے ہیں اور تناول طعام کا انتظام کیا جاتا ہے اور ہر لوگ یہاں پر موجود ہوتے ہیں جیسے کہ یہاں کوئی مذہب ہی جو ہے ایسا نہیں رہتا ہر مذہب کے لوگ جو ہے بڑے عقیدت اور اہتمام کے ساتھ حضرت کی بارگاہ میں آتے ہیں اور حضرت کے فیض و برکات سے فراز ہوتے ہیں آپ حضرات سے جو ہے ادباً گزارش ہے کہ کثیر تعداد میں تشریف لائے اور ثواب دارین حاصل فرمائے اور میں تہ دل سے جو ہے تمام حضرین کا اور ظاہرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اسی ساتھ ہمارے جو ہے یہ میڈیا والوں کا بھی جو ہے تہ دل سے شکر گزار ہوں جو یہاں پہ ہر سال کی طرح اس سال بھی آئے ہیں اور اسی میں جو ہے عوام تک ہمارے جو ہے اس جشن مبارک کو جو ہے پہنچا رہے ہیں آپ تمام حضرین سے گزارش کی جاتی ہے اور دعاؤں کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو سرکار کے فیض و برکات سے مالا مال فرمائے اور تمام کو سرکار کے صدقے فیض و برکات سے جو ہے مالا مال فرما کر اور ہم تمام کو ایک اور نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے آمین بی رحمتی کا یا رب العالمین السلام علیکم